علاقے کے بلکہ ہر علاقے کے لوگوں کو پورا پورا فائدہ پہنچے. اور ہم آپ کا ریئلی اپنے دل سے عمرہ کی تمام عوام کی جانب سے آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. ہم چاہتے ہیں دیوان صاحب ہمارا یہ پیغام سوامی صاحب تک بھی پہنچائیں. میں کئی پیرنٹس کی طرف سے نمائندہ ہوں, کئی پیرنٹس کو جانتا ہوں جنہوں نے پرسنلی دل کا جو ہے مجھ کو یہ کیا. میں لکھنے سے اتر رہا تھا, میں نے پوچھا بچے کرتے ہیں.